نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قرآن الدین چینل میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں جیسا کہ آج رات شب برات کی رات ہے اور اس رات بہت زیادہ ہمیں جو ہے ثواب ملے گا جو ہم عبادات کریں گے اس کا دگنا ملے گا اور بے شک اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے گا ہم سب کی اور جو لوگ اس وقت عذاب قبر میں ہیں اور دوزخ میں ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے گا تو اس رات اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر خاص کرم کرتا ہے تو کیوں نہ اس رات کو ضائع ہونے سے بچا جائے اور اچھی طرح سے عبادت کی جائے اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن میں میری ویڈیوز ملتی رہے تو آج کا وظیفہ جو میں لے کر آئی ہوں وہ ہے پوری رات عبادت کا ثواب یعنی کہ اگر آپ نے یہ وظیفہ کر لیا اور جس طرح سے میں بتا رہی ہوں اس طرح کر لیا تو آپ کی پوری رات عبادت میں گزرے گی اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بزرگ لوگ بھی عبادت کر رہے ہوتے ہیں بچے بھی شوق شوق میں عبادت کر رہے ہوتے ہیں جوان تو بے شک پوری رات عبادت کر سکتا ہے تو ایسی صورتحال میں کیا ہوتا ہے کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی طبیعت جو ہے ٹھیک نہیں ہوتی تو پوری رات عبادت کرنا مشکل ہو جاتا ہے تو جتنی بھی رات آپ عبادت کریں گے لیکن اس وظائف سے آپ کو پوری رات کا عبادت کا ثواب ملے گا میں یہ کہوں گی کہ آپ لوگ مغرب کے بعد سے ہی جو جو میرے آنے والے وظائف ہیں اور جو لوگوں نے مجھے میسج کیے ہیں وہ والے وظائف اور باقی جو میں اپنی طرف سے بتا رہی ہوں یہ سارے وظائف اگر آپ مغرب کی نماز کے بعد سے سٹارٹ کر دیں گے تو آپ کی جو ہے تقریباً 12 بجے تک بہت بہت اچھی طریقے سے عبادت ہو جائے گی تو یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ وظیفہ کر لیا تو انشاءاللہ تعالی اگر آپ 12 بجے بھی سو رہے ہیں تو آپ کی جو آگے کا وقت ہے وہ عبادت میں ہی گزرے گا تو وظیفے کی طرف چلتے ہیں میں آپ کو بتا دیتی ہوں آپ نے کس طرح سے کرنا ہے عشاء کی نماز باجماعت آپ نے ادا کرنی ہے مردوں کے لیے اور عورتوں کے لیے ہے کہ جب عشاء کی اذان ہو تو آپ فوراً نماز ادا کر دیں اس کے بعد عشاء اور فجر کی نماز باجماعت پڑھنی ہے اس کو اس کے بعد آپ کو اس کا پوری رات کا ثواب ملے گا اور دوسرا عمل آپ نے جو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد 313 بار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ یا پھر صلی اللہ علیہ محمد وآلہ وسلم یا پھر اس سے بھی چھوٹا اگر آپ کرنا چاہیے یعنی آپ نے درود پڑھنا ہے 313 بار جو چھوٹا ہو صلی اللہ علیہ محمد بھی پڑھ سکتے ہیں جیسا کہ میرے بڑوں نے جو ہمیں بتایا وہ یہی کہ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں تاکہ 313 آپ کا جلد پورا ہو جائے لیکن اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں لیکن اگر آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھنا چاہیں تو وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیونکہ جب بھی محمد کا نام آئے اگر آپ میری ویڈیو سن رہے ہیں تو آپ پر بھی یہ واجب ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھیں ٹھیک ہے اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ 2 رکعت نماز نفل صلوات توبہ پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے اچھا یہاں پر ایک نوٹ ہے جو میں آپ کو بتا دوں کہ اسلامی بہنوں کے لیے افضل ہے کہ گھر پر ہی نماز پڑھیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ مجموعہ بنا کے نماز پڑھیں بے شک اس میں گناہ نہیں ہے ثواب ہی ہے لیکن اس کے بعد جو گفتگو کی جاتی ہے اور وقت کا زیان ہوتا ہے تو اس کے لیے کوشش کریں کہ بہنیں جو ہیں گھر میں ہی نماز ادا کریں تو آپ نے یہ وظیفہ 313 بار صلی اللہ علیہ محمد پڑھنا ہے اور ساتھ میں 2 رکعت نماز نفل توبہ کے پڑھنے کیونکہ دیکھیں توبہ کے تو بہت سارے وظائف ہیں اگر آپ پوری رات پڑھیں تو بہتر ہے لیکن جیسا کہ میں نے مجبوریاں آپ کو شروع میں ہی بتا دی اگر کسی کے ساتھ پیش آ رہی ہیں تو وہ جو ہے یہ والے نفل ادا کر کے سو بھی سکتے ہیں اگر وہ بیمار ہے تو آرام بھی کر سکتا ہے اللہ پاک اس کی ضرور مغفرت فرمائے گا نیک نیتی کے ساتھ وظیفہ کریں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کریں کہ میں پوری رات عبادت نہیں کر سکتی تو میں یہ وظیفہ کر رہی ہوں تو امید کرتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ کی مغفرت فرمائے گا دعا گو ہوں آپ لوگوں کے لیے سچے دل سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس رات کی برکت سے آپ لوگوں کے گناہوں کی بخشش فرمائے مجھ گناہ گار کو بھی اللہ تعالیٰ معاف فرمائے میرے لیے بھی دعا کیجیے گا اپنی اس رات میں اپنی بہن کو بھی یاد رکھیے گا ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو رمضان کے بھی بہت بہت خوبصورت وظائف میرے پاس موجود ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی تو آپ کو ملتے رہیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ